بين سجن مثل تنا شجما پیدا جانا شکران جتا جگران آگے لکھتا ہوں قرآن حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کا یہ ایسا کلام ہے کہ جس کلام کو اپنے تو سن کے مچلتے ہی ہیں جو ادھر والے بھی ہیں وہ بھی سنتے ہیں اور مچل مچل کے تم ایس پاک ابر کرم ریمو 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 ریمو